Kaun bachayega Pakistan? Teri jaan, meri jaan. Wazir-e-Azam, Wazir-e-Azam. Naray, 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 Imran. Kaun bachayega Pakistan? جاوید عباسی صاحب جو بیماری کی حالت میں یہاں آئے آپ سب کو خوش آمدید یوسی سکس سے ودود رحمان کو ویلکم کرتا ہوں یوسی کیٹل سے کاشف زمین زبیر خان عامر بھٹ اور ان کے ساتھ آئے تمام ساتھیوں کو ویلکم کرتا ہوں I'm gonna go to the hospital.